La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے ایک اور واقعہ۔ ایک عورت چیختی چلاتی ہوئی آئی، اس کے آنسو بہ رہے تھے، کہنے لگی کہ میرا بھائی 600 درہم چھوڑ کر انتقال کر گیا اور مجھے اس کی وراثت میں سے صرف 1 دینار ملا، کیا یہ معقول بات ہے؟ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے انبساط کے ساتھ فرمایا، ہو سکتا ہے کہ اس نے پسماندگان میں اپنی ماں، اپنی بیوی، 2 بیٹیاں اور 12 بھائی اور تجھے چھوڑا ہو۔ اللہ اکبر، وہ عورت تو بڑی حیران ہوئی۔ اس نے کہا، یا امیر المومنین، قد صدقتا، آپ نے بالکل سچ فرمایا، یہ تعداد ایسی ہی ہے کہ اس نے اپنی ماں، اپنی بیوی، 2 بیٹیاں اور 12 بھائی اور مجھے چھوڑا ہے۔ یا امیر المومنین، قد صدقتا، بس ماں کو 1/6 حصہ یعنی 100 درہم، بیوی کو 8/8 حصہ یعنی کہ 75 درہم، 2 بیٹیوں کو 2/3 یعنی کہ 400 درہم، باقی بچے 25 درہم جو بھائیوں میں تقسیم ہوئے۔ اور چونکہ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حِظِّ الْأُنثَيَيْنِ کے قاعدے کے تحت بھائیوں کو تو تم سے دگنا ملا، تو چونکہ پیچھے بچے 25 درہم تھے تو حضرت علی نے کہا کہ 2 درہم ایک ایک بھائی کو ملے، تو پھر بچ گیا 1 درہم، تو وہ تیرے لیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دیکھیں نا میرے مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیسے منٹوں میں اس کا معاملہ حل کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ علم و فراست علی کرم اللہ وجہ، اور یہی وہ علم و فراست علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے جس کے دوست دشمن سب قائل اور آج تک امت قائل۔ اس واقعے کو عظمت الامام علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ضمن میں بیان کیا گیا ہے، یہ کتاب کا نام ہے اور اس کا پیج نمبر ہے 115۔